السلام علیکم ناظرین، آج کی سنا خبر سامنے آئی ہے کہ اس کی ڈیتھ کس سے ہو. بتاؤں گا پہلے میری ریکویسٹ کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے اس کی ڈیتھ کس سے ہو. بتاؤں گا پہلے میری ریکویسٹ کہ یہ گاڑی سے زیادہ خطرناک ایکسیڈنٹ کی جس سے اس کے بارے میں آپ لوگوں کو کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازم بتانا. اللہ حافظ، ملتے ہیں ایسی اور افسوس میں خبر میں.